وہ ہارے ہوئے کو جو ہے کس طرح جیتنا ہے یہ سکھاتا ہے. اسی طرح اسپورٹس آپ کے اندر ایک اسپرٹ پیدا کرتا ہے, ایک ٹیم ورک پیدا کرتا ہے. تو میں یہاں پہ موجود کی موجودگی میں ایک شعر جو کہ مجھے بڑا پسند ہے اور اسد دیوی صاحب کا ہے, اس سے اپنی بات کا آغاز کرتا ہوں. زمانے کی یہ ضد ہے قلم خاموش ہو جائے, زمانے کی یہ ضد ہے قلم خاموش ہو جائے, اور میری ضد ہے زمانے میں ستم خاموش ہو جائے. میں آنریبل منسٹر صاحب کا, جناب طاہر ابانی ڈپٹی ڈائریکٹر کالج سینٹرنگ ایجوکیشن, جناب غلام محمد پاروی صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر کراکرن کالج آف کامرس اینڈ ٹیکنالوجی اسکول کا, جناب سر اجاز صاحب کا جو کہ پرنسپل ایس سی ڈی ہے, جناب سر فراجی صاحب کا, نجف جی صاحب کا, معروف سماجی اور سیاسی شخصیت جناب ریاض غازی صاحب کا, اور ہمارے انتہائی کہ اس تقسیم انعامات سے پہلے ان تمام کامیاب اسٹوڈنٹس کو دل کی اتھا گہرائی سے مبارکباد کے پیش کرتا ہوں, اور امید ظاہر کرتا ہوں انشاءاللہ آئندہ بھی ہر قدم پر ہر میدان میں آپ کا نمایاں کامیابی حاصل کریں. اور یقیناً آپ نے ہی کل ٹیلنٹ بننا ہے, آپ نے ہی آپ کے اندر سے ہی لیڈرشپ ابھر کر آنا ہے, اور کل کو ہماری جگہ آپ لوگوں نے لینا ہے. تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں, یہاں پر میں دے رہا ہوں کہ بلتستان کے تمام تعلیمی اداروں میں ماشاءاللہ طلباء و طالبات نہایت ہونہار ہیں, ذہین ہیں. انشاءاللہ مستقبل قریب میں ہماری یہاں سے مختلف شعبائے زندگی میں ہماری طالبات, ہمارے طلباء کامیابی حاصل کریں گے.